देखिए, पाकिस्तान को मौसमी तब्दीली के असर तो हर पाकिस्तानी के सामने है। पिछले साल के फ्लड्स ले लें, जहाँ 3 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं मुतासिर हुए थे और 1 करोड़ पाकिस्तानी बेघर हुए थे, ये मानसून बरसाती फ्लड की वजह से। तो मौसमी तब्दीली के लिए पाकिस्तानी हुकूमत जो है, उसको तैयारी करनी पड़ेगी। दैट्स व्हाट अडैप्टेशन इज़। तो ये नेशनल अडैप्टेशन प्लान वफाकी हुकूमत की जो ज़िम्मेदारी है, वो पूरी करती है कि एक अब प्लान जो है अडैप्टेशन का, वो वफाकी सतह पे एक पेश कर दिया गया है और वफाकी हुकूमत ने उसको अप्रूव कर दिया। क्या इसके अहम नुकात हैं? क्योंकि ये भी इस प्लान का हिस्सा है कि जो वो कम्युनिटीज़ जो ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उनको महफूज़ बनाया जाएगा वार्निंग सिस्टम देकर। तो क्या आप समझते हैं कि अहम नुकात हैं? देखिए, यहाँ मौसमी तब्दीली जो पाकिस्तान को असर लग रहे हैं, वो ज़्यादातर ये गर्मी और सैलाब के हैं। गर्मी से एक तो क्रॉप प्रोडक्टिविटी, जो हमारे ज़राए इलाके की जो पैदावार है, वो कम होगी। बिजली की भी जो डिमांड है, वो बढ़ेगी और शहरों के अंदर हीट वेव्स के इम्कानात बढ़ेंगे। तो ना सिर्फ ज़राई जो इनकम्स और पैदावार है, उस पे असर पड़ेगा और वहाँ से फिर खुराक की सिक्योरिटी पे भी असर पड़ेगा। शहरों के अंदर लोग जो हैं, वो हीट वेव्स से मुतासिर होके मर ना जाएँ। और बिजली की पैदावार जो है, वो हीट वेव्स को मैनेज करने के लिए अगर कम पड़ गई, तो उसका भी असर पड़ सकता है। और ये हटके के सैलाब भी पाकिस्तान को आने वाले हैं। ये बरसात के सैलाब और जो बर्फ पिघलने की वजह से हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज के अंदर ग्लेशियर्स हैं, वो जो पिघलेंगे, वहां से भी सैलाब निकलेंगे और उससे काफी लोग मुतासिर होंगे। तो इनकी तैयारी के लिए वफाकी सतह पे अब एक प्लान है। अब देखें, इस प्लान को इस्तेमाल करने के लिए पाकिस्तान को पैसों की ज़रूरत है। हमें हीट वेव्स की तैयारी की ज़रूरत है, हमें फ्लड्स की तैयारी की ज़रूरत है और यहाँ हमें पैसे चाहिए। और ये जो एक्शन प्लान है, ये साफ-सुथरा कह देता है कि पाकिस्तान को तकरीबन 8% अपनी जीडीपी के अंदर हर सालाना तौर पे असर पड़ता है। और अडैप्टेशन के लिए पाकिस्तान को करोड़ों नहीं, अरबों रुपए की ज़रूरत है, जो कि पाकिस्तान की मईशत खुद नहीं बना सकती। तो हमें ना सिर्फ अपने जो गवर्नेंस के प्लान्स हैं, उनको तब्दील करने पड़ेंगे, मगर जो बैनुल-अक़वामी सतह पे लोन्स और एड और ग्रांट्स हैं, वहाँ भी हमें पैसे निकालने पड़ेंगे ताकि हम इस अडैप्टेशन प्लान के अंदर इस्तेमाल कर सकें। शेरी रहमान ने खुद भी कहा कि जिन पिछले साल जिन फ्लड्स की आप भी बात कर रहे हैं कि उनको नेचुरल डिज़ास्टर ना समझा जाए। और वो ज़ाहिर बात है, यही वजह है कि क्लाइमेट रेज़िलियंस उसके लिए तैयारी उनके बकौल ज़रूरी है। तो पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो फ्लड्स भी आए, ज़लज़ले भी आए, नेचुरल डिज़ास्टर्स पाकिस्तान में हालिया अरसे में ही देख लें तो काफ़ी आए हैं। क्या आपको लगता भी है कि पाकिस्तान की मशीनरी जो है वो तैयार भी है? क्योंकि उन नेचुरल डिज़ास्टर कुदरती आफ़ात से तो नहीं लगता हुकूमत ने और हुकूमतें बदलती भी रही हैं कि उन्होंने कुछ ज़्यादा सीखा है। अच्छा, देखें, जो पिछले साल बरसात के पानी की वजह से फ्लड्स बलूचिस्तान और सिंध में आए थे, उसके नतीजे, और ये तकरीबन 500 से 700% जो माहाना एवरेज है उन इलाकों के, उससे बढ़ के बारिश हुई थी। अ, ये हंगामी हालत जो थी, ये एक इंपीरियल कॉलेज लंदन की एक स्टडी है, जहां वो कहते हैं तकरीबन 50% शिद्दत जो थी इन बारिशों की, वो उस 1 सेंटीग्रेड टेम्परेचर या मौसमी तब्दीली की वजह से, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है। तो इसलिए शहरी रहमान बिल्कुल दुरुस्त हैं कि ये जो बारिश हुई थी और ये जो फ्लड्स हुए थे, ये कोई कुदरती आफात नहीं थी, ये एक मैन मेड डिजास्टर थी। हाँ, दूसरे ममालिक जो एडवांस्ड इकोनॉमीज हैं, उनकी ग्रीन हाउस गैस इमिशंस की वजह से पाकिस्तानियों को कीमत देनी पड़ी। ठीक है जी। तो ये देखें, ये दिस इज नॉट अ मैन मेड डिजास्टर, दिस इज नॉट अ नेचुरल डिजास्टर, दिस इज वेरी मच, यू राइट, अ मैन मेड डिजास्टर। और पाकिस्तानियों को कीमत देनी पड़ रही है दूसरों की गलतियों की वजह से। तो ये अडैप्टेशन प्लान जो है, ये बहुत अहम चीज है पाकिस्तान और पाकिस्तानियों को तैयार रखने के लिए। मैं ये भी समझता हूं कि जैसे पिछले साल इन बारिशों की वजह से जो सिंध बलूचिस्तान में एक झील पैदा हो गई थी, 100 किलोमीटर की झील,
اس کے لیے کوئی تیاری نہیں ہو سکتی. There's no adaptation to a 100 kilometer lake. اس کے لیے جو بڑے ممالک ہیں ان کو بھی تھوڑی سی تیاری کرنی پڑے گی, تھوڑے سے پیسے دینے پڑیں گے پاکستان اور پاکستان جیسے ممالک کو جو کہ دوسروں کی وجہ سے یہ موسمی تبدیلی کا شکار بن رہے ہیں. جیسا کہ آپ نے ایمیشن کی بات کی تو پاکستان خود تو جو ہے وہ سب سے کم 1% کاربن ایمیشن جنریٹ کرتا ہے, اور حکومت یہ بھی کہتی آ رہی ہے کہ پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے ایڈ نہ دی جائے بلکہ ازالہ کیا جائے, جیسے کہ آپ نے کہا کہ ویسٹرن سوسائٹیز جو ہیں وہ زیادہ ذمہ دار ہیں اس کی. تو اس کے کتنے امکانات آپ کو لگتے ہیں کہ گلوبل سٹیج پر یہ ایک رسپانسبلٹی بنے کہ ایڈ کی بجائے ازالہ کیا جائے؟ آپ بالکل درست ہیں. پاکستان کی دیکھیں 80 سال کی عمر بھی نہیں ہوئی, ٹھیک ہے جی. کتنے گرین ہاؤس گیس ایمیشنز کی ہوں گے پاکستان نے, مگر پاکستان اکیلا نہیں ہے. دیکھیں جو چھوٹے ممالک ہیں, مالدیوز, بنگلہ دیش کے اندر فلڈنگ, تو جو غریب ممالک ہیں وہ دنیا کے غریب ممالک بل ادا کر رہے ہیں ان امیر ممالک کے جنہوں نے گرین ہاؤس گیس ایمیشن سے یہ موسمی تبدیلی کا مسئلہ کھڑا کیا ہے, ٹھیک ہے جی. اینڈ ایٹ سم لیول جو بڑے ممالک ہیں ان کو پیسے دینے پڑیں گے, نہ صرف اپنی عادتیں چینج کرنی پڑیں گی مگر پیسے دینے پڑیں گے. پاکستانی جیسے لوگ, مالڈیوین جیسے لوگ, بہامن جیسے لوگ, نائجیرین جیسے لوگ مر رہے ہیں موسمی تبدیلی کی وجہ سے, مگر پھر ہمیں کہا جاتا ہے کہ پیسے نہیں ہیں. اور پاکستان کو دیکھ لیں پچھلے 2 سال کے اندر, لاسٹ ایئر اینڈ دس ایئر, جو ایڈ نہیں لونز ملے ہیں, جو $30 بلین کا انفراسٹرکچر لاس ہوا تھا سیلاب کی وجہ سے پچھلے سال, اس کے نتیجے میں پاکستان کو لونز ملے ہیں, ایڈ نہیں ملا. مگر پیسے ہیں, جو بین الاقوامی سطح پہ جو بڑے ممالک ہیں ان کے پاس پیسے بالکل ہیں. یوکرین کے لیے پیسے, افغانستان میں جنگ کے لیے پیسے. 2 سال پہلے جب پیرس میں ان کا گرجا جلا تھا نوٹر ڈیم, $1 بلین واز کلیکٹڈ. پچھلے سال جب یونائٹڈ نیشنز نے فلڈ اپیل کی تھی پاکستان کے لیے تو چند $100 ملین ایڈ نہیں لونز میں پاکستان کو دیے گئے تھے. تو دیکھیں دس از ہپوکریسی. ہم پاکستان کی اپنی خامیوں کی بھی اگر بات کریں تو ایک تو سیاسی ہلچل جو وہاں پر رہتی ہے, اور حکومتیں جو ہیں زیادہ تر جسے کہتے ہیں نا کہ سیاسی جھگڑوں میں ہی بظاہر نظر آتی ہیں کہ زیادہ وقت ان کا وہاں پر بھی چلا جاتا ہے. آرمی کو جو کارپوریٹ فارمنگ کی لینڈ کی بات ہے, اس کے علاوہ جو ڈیولپمنٹ کی بات ہے, جو سوسائٹیز بن رہی ہیں ان کا کیا امپیکٹ ہے ایگریکلچر پر, اور وہ کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں پاکستان کو مزید کلائمیٹ کے زمرے میں والنریبل بنانے میں؟ دیکھیں پچھلے سال کے فلڈز کے بعد پرائم منسٹر پاکستان, فورن منسٹر پاکستان, کلائمیٹ منسٹر پاکستان ایک پیج پہ تھے, چیف آف آرمی اسٹاف بھی ایک پیج پہ تھے کہ یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں تھا, یہ بین الاقوامی سطح پہ جو گرین ہاؤس گیسز ہیں اس کے نتیجے میں پاکستان کو یہ کیا کہتے ہیں اثر پڑ رہا ہے. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں وفاقی سطح پہ لوگ سمجھ چکے ہیں کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ ایک بہت بڑی چیز ہے. مگر اگر آپ صوبوں پہ آ جائیں, اور پاکستان کے 4 صوبے گلگت بلتستان, آزاد کشمیر, صرف KPK اور سندھ کے اندر موسمی تبدیلی کی پالیسی ہے, ٹھیک ہے جی. اور اس سے نیچے جو لوکل گورنمنٹ لیول ہے وہاں تو کوئی بات نہیں ہو رہی. اگر آپ ہمارے پاکستانی شہر دیکھیں, کراچی کے اندر جو بڑے بڑے پروجیکٹ چل رہے ہیں, یا اسلام آباد کے اندر یا لاہور میں, وہ زیادہ تر ہیں کیا, سڑکیں بن رہی ہیں نا, جو اوور پاس انڈر پاس بن رہے ہیں تاکہ ہاؤسنگ سکیمز تک لوگ اپنی گاڑی میں جا سکیں. ملیر ریور, بڑا کھاؤ بائی پاس, لاہور میں بھی دیکھ لیں جو روڈا وغیرہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, یہ ایک ایلیٹ طبقے کے لیے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. تو جو وفاقی سطح پہ لوگ سمجھ رہے ہیں موسمی تبدیلی کے بارے میں, وہ صوبائی یا لوکل لیول پہ ابھی تک اتری نہیں ہے سمجھ. اور یہ دس از کروشل. پاکستان نیڈس ٹو ڈیوالو اٹس کلائمیٹ انڈرسٹینڈنگ, اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. اور یہ جو بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کہہ رہے ہیں ہم متاثر ہیں, ہم گرین ہاؤس ایمیشنز نہیں کر رہے, یہاں دوسری طرف ہائی ویز بن رہے ہیں شہروں کے اندر, زرعی علاقے جو ہیں وہ اربن ڈیولپمنٹ کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں, اور فوج کو لاکھوں سینکڑوں لاکھوں ایکڑ زمین دی جا رہی ہے کھیتی کارپوریٹ فارمنگ کے لیے. اچھا دیکھیں ہمارے پاس ایک کلائمیٹ چینج کی پالیسی ہے جہاں فوڈ سیکیورٹی کا ذکر کیا گیا ہے, مگر وہاں کارپوریٹ فارمنگ کا کوئی ذکر نہیں ہے. چھوٹے جو اسمال فارمرز ہیں ان کی سپورٹ کے لیے کام اور کام کرنا چاہیے. تو دیکھیں وہ صوبائی اور لوکل لیول پہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے ہے, اور اس کے لیے ہمیں ڈیموکریسی چاہیے. اور یہاں میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو ڈیموکریسی ہے, ہماری جو سیاست ہے, وہ ڈسٹریکٹ ہو گئی ہے. وہ ڈسٹریکٹ کیوں ہوئی ہے؟
because there are establishment forces interfering in Pakistan's politics, اور ان کو پالیٹکس سے ہٹنا پڑے گا تاکہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ پانی کی کمی، خوراک کی کمی اور موسمی تبدیلی جیسے ایشوز پہ توجہ دے سکیں.